يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. مسلمان اس وقت مختلف طرح کے دشمنوں کے گھیرے میں ہے. بہت سے فتنے اندھیری رات سے بھی سیاہ فتنے مسلمانوں کے اوپر چڑھ دوڑ رہے ہیں. ان فتنوں میں ایک بہت بڑا فتنہ جنہوں نے ہمارے گھروں کو برباد کیا, ہمارے عقیدوں کو برباد کیا, ہمارے مال اور ہماری عزتوں کو بھی برباد کیا, یہ فتنہ نجومیوں کا فتنہ ہے. گلی گلی پہ, شہر شہر میں علم نجوم کے دعوے دار, دست شناسی کے دعوے دار, ستاروں کے علم سے اپنا تعلق جوڑنے والے کہیں غیب کی خبریں بتاتے ہیں, کہیں اطلاعات دیتے ہیں, اور حقیقت میں یہ شیطان کے کارندے ہیں جو مسلمانوں کی عقیدے کو بگاڑ رہے, ان کے معاشرے کو برباد کر رہے. آئیے ذرا علم نجوم کے متعلق کچھ معلومات حاصل کرتے ہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, احوال فلکیہ کے ذریعے زمین پہ ہونے والے کاموں کا استدلال کرنا علم نجوم کہلاتا ہے. ستاروں کا علم آپ نے اکثر دیکھا ہوگا, انڈیا کا تو ہمیں علم نہیں, پاکستان کے سنڈے میگزین کو ہم نے اکثر اٹھا کر دیکھا ہے, اس میں اشتہارات چھپتے ہیں آپ کا یہ ہفتہ کیسے گزرے گا, آپ کے معاملات کیسے رہیں گے, اس ہفتے کے اندر کیا کیا فائدہ ہوگا, کیا کیا نقصان ہوگا, یہ ساری چیزیں حاصل کہاں سے کرتے ہیں؟ ان نجومیوں کے دعوے کے مطابق ہم ستاروں سے یہ علم حاصل کرتے ہیں, اور اس علم سے شریعت منع کرتی ہے. یہ علم حقیقت میں علم غیب کا دعویٰ ہے. غیب کی باتیں, چھپی ہوئی باتیں یہ بتاتے ہیں, ہواؤں کا چلنا, بارش کا برسنا, قیمتوں کا بڑھنا چڑھنا, سفر کا اچھا برا ہونا, رشتوں کا بھلا برا ہونا, ان تمام باتوں کے اندر کچے عقیدے کے مسلمان, بے علم مسلمان جو شریعت سے دور, اللہ کی وحدانیت, عقیدہ توحید میں پختگی سے دور, وہ ہر مسئلے کے اندر, اور اب تو باقاعدہ طور پر ٹیلی ویژن پر ایسے چینل موجود ہیں, ایسے چینل کام کر رہے ہیں جن کو ٹیلی فون کیا جاتا ہے, وہ انسان کی ماں کا نام پوچھتے ہیں شیاطین کے ذریعے, اس کے معاملات کی کوئی سچی جھوٹی خبریں دیتے ہیں, اور ان کا دعویٰ یہی ہوتا ہے کہ ہمارا تعلق علم نجوم سے ہے, ہم ستاروں سے یہ علم حاصل کرتے ہیں, اور ان کا دعویٰ ہے کہ ان ستاروں کا اثر زمین کے اوپر پڑتا ہے, جس سے زمین میں جو کچھ ہوتا ہے ہم اس کا اندازہ لگا لیتے ہیں, اور حقیقت میں یہ اللہ عز و جل کے علم غیب کے خزانے پر دست درازی کے مترادف ہے. ستاروں کا علم تین طرح کا ہے. ایک علم جس پر پوری امت کا اجماع ہے کہ یہ علم حاصل کرنا کفر ہے,
اس کا عالم کافر ہے. اس علم سے مراد یہ عقیدہ رکھنا کہ اس دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ سب ستاروں اور روحانیات کی تاثیر کا مرکب ہے. یہ کہ یہ ستارے زمینی نظام کے کنٹرولر ہیں. کسی کا ستارہ فلا برج سے ملتا ہے, کسی کا فلا برج سے. اب جو کچھ ہوتا ہے آپ نے اکثر سنا ہوگا, اجی کیا بتائیں, آج کل اس کا ستارہ گردش میں ہے, اس کے دن بڑے پتلے ہیں, حالات بڑے خراب ہیں. کیوں بھائی, کیا ہوا؟ اجی اس کا ستارہ گردش میں ہے. انسانوں کی قسمتوں کا تعلق اللہ عز و جل سے توڑ کر یہ علم نجوم کے دعوے دار بدعقیدہ انسان ستاروں کے ساتھ لگا دیتے ہیں. ستارہ گردش میں ہے, حالات خراب ہیں. اجی آج کل اس کا ستارہ تو بڑی اونچی پرواز میں ہے, مال میں کھیل رہا ہے, ڈالروں میں کھیل رہا ہے. یہ عقیدہ بالاجماع کفر ہے. اور یہ عقیدہ, یہ ان بے دین نجومیوں کا عقیدہ ہے جن کی طرف ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا گیا. یہ نجومی جس قوم کی طرف ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آئے, وہ سورج کی عبادت کرتے تھے, ستاروں کی پوجا کرتے تھے, چاند کی پوجا کرتے تھے, ان کے سامنے سجدہ ریز ہوتے تھے, ان کے لیے خاص تسبیحات کہتے, ان سے وہ دعائیں مانگتے جو دعائیں صرف ایک اللہ عز و جل سے مانگی جا سکتی ہیں. اس ستارے کی تصویر بنا کر خاص مقام پہ رکھتے, اس کے سامنے جھکتے, اس سے سوال کرتے, اور اس کے سامنے بیٹھ کر انہیں یہ گمان ہوتا کہ ان ستاروں کی روحانیت کا اثر ہم پہ آ رہا ہے. اور یہ روحانیت در حقیقت شیاطین ہے جو بعض اوقات ان سے کلام بھی کرتے ان کے ان باطل عقائد کی نفی کرنے کے لیے اور ان کو لا الہ الا اللہ کی دعوت دینے کے لیے. مالک عز و جل نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان تک بھیجا. علم نجوم کی دوسری قسم کہ ستاروں کی گردش یا ان کے اجتماع اور افتراق سے زمین پر ہونے والے کاموں کا استدلال کرتے ہیں, یہ ان کاموں کو اللہ عز و جل کی تقدیر اور مشیت کے تابع قرار دیتے ہیں. اس علم کو حاصل کرنا بھی کوئی شک نہیں حرام ہے, اس علم میں خیر نہیں ہے. یہ علم انبیاء نے نہیں سکھایا, یہ علم انبیاء کے وارث صحابہ کرام نے نہ سیکھا نہ سکھایا, کیونکہ یہ دعوے ستاروں کو دیکھ کر زمین پہ ہونے والے کاموں کی پیشن گوئی کرنا, فلا فلا سال تک صدر رہے گا, فلا وزیر اعظم بنے گا, فلا یہ ہوگا, فلا وہ ہوگا, یہ علم غیب کے اندر دعوے کے مترادف ہے. وہ علم جو خاص اللہ کی خاصیت ہے, یہ دعویٰ کرنے والا جیسے ہمارے مانسہرے کا بابا دھنکا شاہ ڈنڈے مار کر کہہ دیتا ہے اس سال نواز شریف وزیر اعظم بنے گا اور اگلے سال بے نظیر بنے گی. یہ علم غیب کے دعوے دار ہیں. یہ عقیدہ رکھنا, یہ علم حاصل کرنا قطعاً ناجائز ہے. اور ہمارے ہاں گلی گلی کے اندر نجومی دس شناس ستاروں سے تعلق جوڑنے والے امت کا تعلق اللہ سے توڑ کر اس مخلوق کی طرف جوڑ کر ان سے علم حاصل کرنے والے بیٹھے ہیں. ٹیلی ویژن پر ٹیلی فون کیجئے, آپ کو زندگی کا پورا حساب کتاب بتا دیں گے, آپ کی تقدیر اچھی اور بری کی اطلاع دے دیں گے. یہ علم غیب کے دعوے دار ہیں. یہ عقیدہ بھی باطل ہے, یہ علم حاصل کرنا بھی باطل ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ حضرت قتادہ سے قرآن حکیم کی ایک آیت وَلَقَدْ زَيَّنَ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ اس آیت کی تفسیر بیان کرتے ہیں, ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے زینت والا بنا دیا. اس کی تفسیر میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ حضرت قتادہ کا قول لے کر آئے کہ اللہ عز و جل نے ستاروں کو تین اغراض کے لیے پیدا کیا. ستاروں کی پیدائش کا مقصد تین چیزیں ہیں, تین اغراض ہیں, تین فائدے لیے جاتے ہیں. سب سے پہلے آسمان کی زینت, پھر شیطان کو مارنا, اور مسافروں کا راستہ معلوم کرنے کی علامت. مسافر
ان ستاروں کو دیکھ کر وقت کا تعین کرتے ہیں، منزل کا تعین کرتے ہیں، راستے کا تعین کرتے ہیں، جس نے ان تین اغراض کے علاوہ اس کو کسی اور لیے سمجھا اس نے زبردست غلطی کی. اور حضرت قتادہ فرماتے ہیں اس نے اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں، اس نے آخرت میں اپنے حصے کو کھو دیا. اور یہ تینوں چیزیں قرآن حکیم سے ثابت ہیں. پہلی چیز ستاروں کو پیدا کیا گیا آسمان کی سینت کے لیے، قرآن حکیم میں آتا ہے وَلَقَدْ زَيَّنَ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے زینت والا بنایا. ستاروں سے کے ذریعے شیطان کو مارا جاتا ہے، قرآن حکیم میں ہے وَجْعَلْنَاهَا رَجُومًا لِلشَّيَاطِينَ، اور انہیں ستاروں کو شیطانوں کے مارنے کا ذریعہ بنایا. اور راستہ معلوم کرنے کی علامت کی دلیل بھی قرآن حکیم میں ہے وَعَلَامَاتٍ وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ، بہت سی نشانیاں مقرر فرمائی اور یہ کہ ستاروں سے لوگ راہ حاصل کرتے ہیں. ایک اور مقام پہ مالک عز و جل فرماتا ہے وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ لِتَهْتَدُوا بِهَا فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور ایسا ہے جس نے تمہارے لیے ستاروں کو پیدا کیا تاکہ تم اس کے ذریعے اندھیروں میں، خشکی میں، دریا میں راستہ معلوم کر سکو. ستاروں کی تخلیق کی یہ تینوں اغراض، یہ تینوں مقصد اللہ عز و جل کے قرآن حکیم میں موجود ہیں. ایک امام حضرت قتادہ کے اس قول پہ تبصرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ تو ٹھیک انہوں نے کہا کہ جس نے اس کے علاوہ کسی اور مقصد کے لیے ستاروں کو استعمال کیا اس نے غلطی کی، لیکن ان کا یہ کہنا کہ اس نے اپنا آخرت کا حصہ ضائع کر دیا یہ بہت چھوٹا حکم ہے. حقیقت یہ ہے کہ ایسے عقیدے کا حامل وہ کافر ہو جاتا ہے جو ستاروں کی آثار کی وجہ سے دنیا میں انقلاب کو دیکھتا ہے، غیب کی باتوں کی تلا دیتا ہے، ستاروں سے وہ علم حاصل کرنے کا دعوے دار ہے جس کی دلیل نہ قرآن پاک میں ہے نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں. اگر یہاں یہ سوال کیا جائے کہ بعض دفعہ نجومیوں کی باتیں، پیشن گوئی کرنے والوں کی باتیں کچھ نہ کچھ تو سچ ثابت ہو جاتی ہیں، تو یہ وہ کاہن ہے، یہ وہ شیاطین ہے جو ان کی طرف القاء کرتے ہیں ایک سچ اور سو جھوٹ ملا کر وہ عوام کے اندر ان باتوں کو مشہور کر دیتے ہیں. بعض نجومی علم نجوم کی دلیل کے لیے قرآن پاک کی یہ آیات بیان کرتے ہیں وَعَلَامَاتٍ وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ، کہ ہم نے بہت سی نشانیاں مقرر کی اور ستاروں سے لوگ راہ حاصل کرتے ہیں. استدلال یہ کرتے ہیں کہ ستاروں کو علم غیب کی ایسی علامات قرار دیا گیا ہے. جواب یہ ہے کہ اس آیت کا یہ مقصود ہرگز نہیں، اس آیت کا یہ مقصود ہرگز نہیں کہ ستاروں کو علم غیب حاصل کرنے کا ذریعہ بنایا گیا، نہیں، بلکہ یہ عقیدہ باطل ہے. علم غیب صرف اللہ عز و جل کی صفت ہے. جب چاہتا ہے اپنے نبی پر وحی کر کے جس مسئلے کی اطلاع دینا چاہتا ہے اس کو بتا دیتا ہے، اور جو اللہ نہیں بتانا چاہتا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے نکل جاتا ہے. یہودیوں کے سوال کے جواب میں کل کو بتاؤں گا، انشاءاللہ نہیں کہا، مالک اپنی وحی کو روک لیتا ہے. علم غیب نہ نجومیوں کو، نہ جادوگروں کو، نہ دس شناسوں کو، نہ ستاروں سے تعلق جوڑنے والوں کو، نہ جاہل پیروں کو، یہ غیب خاصہ ہے اللہ عز و جل کا. جب چاہتا ہے اپنے رسولوں میں سے جس کو جو چاہتا ہے بتا دیتا ہے، اور وہ رسول اللہ کی بتائی ہوئی بات اپنی مخلوق، اپنی امت کو بتا دیتے ہیں. جس طرح حدیث میں آتا ہے ایک عورت ایک صحابی کا خط لے کر چلی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بھیجا، جاؤ فلاں کنویں پہ وہ عورت ملے گی، اس کے پاس خط ہوگا اسے لے کر آؤ. حضرت علی پہنچے، اسی کنویں پر وہ عورت ملی، اس کو کہا خط دے دے، اس نے انکار کیا، اس نے کہا میری تلاشی لے لو، میرے پاس خط نہیں ہے. حضرت علی کے ساتھی کہنے لگے اس کے پاس تو واقعی خط نہیں ہے، سامان تو ہم نے سارا اس کا دیکھ لیا ہے، واپس چلو. کہا سبحان اللہ، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم بتائے
یہ عورت فلا کوئے پر ملے گی اور وہی پر ملے اور نبی کہے اس کے پاس خط ہے اور وہ خط نہ ہو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تلوار نکالتے ہیں کہتے ہیں عورت وہ خط ہمارے حوالے کر دے مگر میں اس تلوار سے تیری گردن کو کاٹ ڈالوں گا. وہ عورت کہتی ہے اپنے چہروں کو بدلو, چہرے اس طرف کرو, اپنے بالوں کو کھول کر چٹیا میں باندھا ہوا وہ خط حضرت علی کے حوالے کر دیتی ہے. یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے دی؟ یہ عورت کنویں پہ ملے گی, خط اس کے پاس ہوگا, یہ اطلاع دینے والا اللہ عز و جل. علم غیب خاصا اللہ کا, جب چاہتا ہے اپنے نبی کو جو چاہتا ہے وہ بتا دیتا ہے, اور جو نہیں چاہتا تو نبی کریم زہر والا کھانا بھی کھا لیتے ہیں. آخری وقت کہتے ہیں عائشہ, وہ یہودیہ کا ہاتھ کا زہر جو میں نے کھایا تھا آج میری رگوں کو کاٹ رہا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما, وَعَلَامَاتِهُمْ وَبِالنَّجْمِهُمْ يَهْتَدُونَ, اس کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اس سے مراد دن کے وقت راستے معلوم کرنے کے نشانات, سمندری سفروں میں ستاروں کے ذریعے راستے پہچاننے کی مدد ملتی ہے. اس آیت کے ذریعے علم نجوم پہ استدلال کرنا جانتے بوجھتے ایک واضح قرآن کی آیات سے ثابت ہونے والے بات کی تردید ہے کہ علم غیب تو خاصا اللہ کا ہے, لیکن نجومی دعویٰ کرتے ہیں اب یہ ہونے والا ہے, اب یہ ہونے والا ہے, اب فلا کا تختہ الٹنے والا ہے, اب فلا ہونے والا ہے, فلا کے گھر میں جادو ہے, فلا کے گھر میں یہ ہے, وہ انڈیا میں بیٹھا ہوا ہے, یہ کیوں ٹیلی ویژن دبئی سے چل رہا ہے اور انڈیا والے کا صرف فون سن کے بتا دیتا ہے تیرے فلاں گھر میں یہ ہے, فلاں گھر میں یہ ہے, فلاں گھر میں یہ ہے, اور اس عمل کا تعلق ستاروں سے جوڑتا ہے کہ ہمیں یہ علم نجوم نے بتایا ہے. تو یہ عقیدہ بھی باطل ہے, ایسا عقیدہ رکھنے والا شخص بھی باطل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علم نجوم کے بارے میں آپ کی ایک بات, آپ کی ایک حدیث سمجھنے والوں کے لیے کافی ہے, روشنی کا منارہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس کسی نے علم نجوم کا ایک باب سیکھا اس نے جادو کا ایک باب سیکھا. حضرت عبداللہ بہت بڑے تابعی, ان کو سلیمان بن عبد الملک نے بلا کر کہا کہ کاش آپ علم نجوم کو کچھ سیکھ لیتے, علم نجوم کچھ حاصل کر لیتے, آپ کا علمی خزانہ بڑھ جاتا. یہ مشہور تابعی سلیمان بن عبد الملک کو جواب میں کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اپنی امت پر تین چیزوں کا سب سے زیادہ خوف ہے, حاکموں کا ظلم, تقدیر کا جھٹلانا, اور علم نجوم پر ایمان لانا اس کی تصدیق کرنا. تقدیر کا جھٹلانا, اور یہ بیماری بھی عام, یہ بیماری بھی عام ہے, تقدیر کا انکار کرتے ہیں. اور اگر دلائل دے کے سمجھائے جائے کہتے ہیں اچھا جی پھر ہمیں نماز پڑھنے کی کیا ضرورت ہے, ہماری قسمت میں اگر لکھا ہوا ہے کہ ہم نے جنت میں جانا ہے تو چلے ہی جانا, پھر کیوں نماز پڑھیں, پھر کیوں روزہ رکھیں. یہ شیطانی حجتیں پیش کرتے ہیں. اور اگر یہی تقدیر کا مسئلہ دنیا کے مسائل میں سمجھاؤ, اچھا جی مولوی صاحب آپ کی قسمت میں ہے آج آپ نے حلوہ شریف کھانا ہے, کمرے میں بیٹھ جاؤ کنڈی لگا کر, کوئی نہ کوئی مرید دے جائے گا, وہ کہے گا جناب مولوی صاحب آپ کا دماغ خراب ہے, مجھے دکان پہ جانا پڑے گا, دکان کھولنی پڑے گی, گاہک آئے گا, سامان بکے گا, پیسے بچیں گے, اس کا سامان خریدوں گا تو حلوہ ملے گا. دنیا کے بارے میں وہ تقدیر کے جھوٹے سہارے جو شیطان سکھاتا ہے کبھی دنیا کے مسئلے پہ نہیں سیکھتے. وہاں محنت بھی ہے, وہاں کوشش بھی ہے, وہاں جد و جہد بھی ہے, لیکن جب معاملہ دین کا آتا ہے تو کہتے ہیں تقدیر میں اگر جنت میں ہوا تو چلے جائیں گے, نماز پڑھ کر کیا ملے گا, چھوڑو نمازوں کو. اسی طرح ستاروں پر ایمان لانا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے اپنی امت پہ تین چیزوں کا خوف ہے, اور ان میں تیسری چیز ستاروں پر ایمان لانا, ان کی تصدیق کرنا. حضرت انس فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اپنے بعد اپنی امت پر دو خطرے ہیں, ایک تقدیر کے جھٹلانے کا اور دوسرا علم نجوم پر ایمان لانے کا. آج بھی اچھا بلا پڑھا لکھا آپ دیکھو اس نے انگوٹھی پہنی ہوگی,
اس میں کوئی پتھر ہے جی یہ پتھر کیوں پہنا جی یہ پتھر جو ہے نا میرے ستارے کے مطابق ہے ہم نے اخبار جہاں میں خط لکھا تھا انہوں نے ہماری تاریخ پیدائش لے کر بتا دیا کہ آپ کی تاریخ پیدائش کے مطابق آپ کا فلا ستارہ ہے آپ فلا پتھر پہنو گے تو فائدہ ہوگا فلا پہنو گے تو نقصان ہوگا حالانکہ مسند احمد میں اور صحیح بخاری میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے یہ روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مفاتیح الغیب خمس لا يعلمها الا اللہ غیب کی پانچ کنجیے ہیں غیب کی پانچ چابیے ہیں لا يعلمها الا اللہ ان پانچ کنجیوں کو غیب کے ان پانچ رازوں کو اللہ عز و جل کے علاوہ کوئی نہیں جانتا نمبر ایک کل کا کسی کو علم نہیں کیا ہونے والا ہے کیا نہیں ہونے والا یہ علم کسی کے پاس نہیں سوائے اللہ کے کل کو کیا ہوگا لیکن علم نجوم کے دعوے دار یہ نجومی ٹیلی ویژن پر آ کر اعلان کرتے ہیں آپ یہ ہفتہ ایسے گزارو گے یہ ہفتہ ایسے گزارو گے اس ہفتے میں یہ رزق ملے گا اس ہفتے میں یہ خیر ہوگی اس ہفتے میں سفر نہیں کرنا وگرنہ مصیبت آ جائے گی کاروباری سودا نہیں کرنا وگرنہ یہ ٹینشن ہوگی حالانکہ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں صحیح بخاری کی روایت ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما راوی ہے پانچ چیزوں کا علم نہ کیو ٹیلی ویژن کے پاس ہے نہ اے آر وی کے پاس ہے نہ جیو کے اوپر آنے والے نجومیوں کے پاس ہے یہ علم عرش پہ مستوی اللہ کے پاس ہے کل کو کیا ہوگا کسی کو پتا نہیں ماں کے پیٹ میں کیا ہے کسی کو پتا نہیں آپ کہو گے مولوی صاحب آپ عجیب بات کرتے ہو ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں والٹرا ساؤنڈ کرتا ہے والٹرا ساؤنڈ کر کے بتا دیتا ہے دوسرے مہینے کے حمل کے اندر ہی آپ کے ہاں بیٹا ہوگا اور واقعی بیٹا ہوتا ہے آپ کہتے ہیں کسی کے پاس نہیں تو ہم کہتے ہیں بھائی آپ الٹرا ساؤنڈ کرنے کی زحمت کیوں کرتے ہو چھری لے کے پیٹ پھاڑ کے نکال کے دیکھ لو کیا ہے الٹرا ساؤنڈ والا بھی تو ایک مشین لگا رہا ہے نا وہ بھی ایک ذریعے سے دیکھ رہا ہے تو چھری بھی ایک ذریعہ ہے پھاڑ کے نکال کے دیکھ لو آپ کو پتا لگ جائے گا کیا ہے ماں کے پیٹ میں کیا ہے بغیر ذریعے کے بغیر واسطے کے ابھی وہ اس میں روح پیدا نہیں ہوئی ابھی وہ نطفہ نہیں بنا مالک علم ہے اس کے گھر میں کیا ہونا ہے یہ غیب کس کے پاس ہے یہ پیروں کے پاس نہیں ہے کہ تعویذ دیتے ہوئے کہہ دیتے ہیں ایدے کرتی ہی ہوئے گی اگلے دروازے پہ کہتا ہے نہیں منڈا ہوئے گا انہوں پتا کچھ نہ کچھ تو ہوئے گا ایک گھر میرا مرید نہ بھی رہا تو دوسرا گھر تو پکا مرید رہے گا ماں کے پیٹ میں کیا ہے غیب کی خبر بغیر ماسٹر وسیلے کے اس کا علم کسی کے پاس نہیں ہے اللہ عز و جل کے علاوہ کسی کو علم نہیں بارش بارش کب برسے گی محکمہ موسمیات والے اپنے آلات کے ذریعے واسطے اور وسیلہ کے ذریعے گمان کر لے حالات کو دیکھ کر بادلوں کو دیکھ کر رطوبت کو دیکھ کر ذریعہ استعمال کر کے وہ اس میں داخل نہیں ہوتا اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو وہ کہتے ہیں معاملہ اس کے الٹ ہوتا ہے ہم نے ایک دفعہ اخبار میں ایک کارٹون دیکھا محکمہ موسمیات نے کہا تھا یہ پورا ہفتہ خشک رہے گا اور وہ اخبار پڑھ رہا ہے اس کے اوپر چھتری اور دھم دھم بارش ہو رہی ہے یہ قطعی علم بارش کب ہوگی کس کے پاس ہے اللہ عز و جل کے پاس ہے کسی انسان کو یہ علم نہیں کہ اس نے کس زمین پہ فوت ہونا یہ علم کس کے پاس ہے کون کہاں مرے گا یہ کسی کو پتا جھوٹ بولتے ہیں جن کا یہ دعویٰ ہے ہمارے پیر صاحب کو تو پہلے ہی پتا تھا مرنا ہے نہیں مرنا کب مرنا ہے کس نے کہاں مرنا کب مرنا نہ پیر کو پتا نہ فقیر کو پتا نہ بزرگ کو پتا نہ چھوٹے کو پتا نہ بڑے کو پتا یہ علم کس کے پاس اللہ عز و جل کے پاس قیامت کب قائم ہوگی نجومی پیشن گوئی آپ نے اخبارات پڑھے ہوں گے دیکھتے ہوں گے بس جی یہ 2020 کے اندر دنیا ختم ہو جائے گی کئی دفعہ نجومیوں نے پیشن گوئی کر لی کائنات میں سب سے افضل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی کی جوتی سے اڑنے والا ایک ذرہ ایک پلڑے میں
کائنات کے سارے نجومی ایک پلڑے میں محمد کے قدموں سے اڑنے والے ذرے کے برابر بھی یہ نجومی نہیں ہو سکتا. جبریل آئے تھے علیہ الصلوۃ والسلام, کہا تھا متى الساعة یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ آقا نے کہا جبرائیل جیسے تجھے علم نہیں ویسے مجھے بھی علم نہیں, جس طرح مسئول نہیں جانتا سائل نہیں جانتا مسئول بھی نہیں جانتا. ہاں یہ نشانیے ہیں جو مالک نے بتائی, یہ نشانیے بتا دیتا قیامت کا علم نجومیوں کی پیشن گوئی ہے جھوٹی. جب محمد کریم نے کہہ دیا صلی اللہ علیہ وسلم کہ مجھے علم نہیں, اور مائیکل لال کیسے دعویٰ کر سکتا ہے فلاں سن میں قیامت آ جائے گی دنیا ختم ہو جائے گی, یہ کہنے والے جھوٹے. قیامت کا یقینی علم اللہ عز و جل کے پاس. حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ وارضا سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جزیرہ عرب کو اللہ عز و جل نے شرک سے پاک اور صاف کر دیا یہاں تک کہ علم نجوم ان کی گمراہی کا سبب بنے. معاشرے پاک اور صاف رہتے ہیں شرک سے, علم نجوم کے ذریعے شرک امتوں میں داخل ہو جاتا ہے, اللہ پر بھروسہ ختم ہو جاتا ہے, ستاروں پر بھروسہ, انگوٹھیوں پر بھروسہ, پتھروں پر بھروسہ, تعویذوں پر بھروسہ, اللہ پر توکل اس کا سلسلہ ختم. حضرت عباس کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جزیرہ عرب کو اللہ عز و جل نے شرک سے پاک کر دیا یہاں تک کہ علم نجوم ان کی ہلاکت کا سبب بن جائے. یہ علم نجوم کے دعوے دار پروفیسر عامل فلا اور فلا یہ مسلمانوں کی بربادی اور ہلاکت کے سبب ہے. اس طرح کی اور بے بہا حدیث اور صحابہ کے آثار ہے جس میں علم نجوم کے باطل ہونے کی دلیل ہے. نجومی اپنے علم نجوم کے لیے ایک اور دلیل پیش کرتے ہیں, ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں انہوں نے کہا فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ فَقَالَ إِنِّي سَقِيمٌ. ابراہیم علیہ السلام نے ستاروں کو دیکھا, ایک نگاہ ستاروں پہ ڈالی اور کہا میں تو بیمار ہوں. تو نجومی دلیل لیتے ہیں کہ ہاں یہ آیت علم نجوم کی صحت پر دلیل ہے, حالانکہ یہ بہت بڑا جھوٹ ہے. ستاروں کو تو سارے مسلمان دیکھتے ہیں, سارے انسان دیکھتے ہیں. ستاروں کو دیکھنا ستاروں پر یقین کرنا نہیں. پھر ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں یہ غلط نظریہ رکھنا, وہ تو آئے اس قوم میں تھے جو قوم ستاروں پر ایمان رکھتی تھی, سورج کو پوجتی تھی, چاند کو پوجتی تھی, ستاروں کو پوجتی تھی. جو قوم شرک کرتی تھی وہ نبی ان کو اس شرک سے بچانے کے لیے آیا, تو نعوذ باللہ ان جیسا عقیدہ وہ نبی اپنا سکتا ہے؟ وہ تو ایک سمجھانے کا انداز, بات کرنے کا انداز کہ میں کہوں گا بیمار ہوں, یہ سارے میلے پہ چلے جائیں گے, پیچھوں میں امام باڑے بڑھ جاؤں گا. امام باڑا سمجھتے ہو نا, کہیں بکریوں کا واڑا ہوتا ہے, کہیں اماموں کا واڑا ہوتا ہے. ان نجومیوں کا خدا واڑا تھا, جہاں ایک بڑا بت ہے, ایک چھوٹا بت, اس سے چھوٹا, اس سے چھوٹا, اس سے چھوٹا, سارے محکمے بانٹے ہوئے ہیں. یہ بارش برساتا ہے, یہ رزق دیتا ہے, یہ خزانے دیتا ہے, یہ اولاد دیتا ہے, یہ بری کرتا ہے, یہ فلاں کرتا ہے, یہ فلاں کرتا ہے. ابراہیم علیہ السلام نبی ہے اللہ کے, موحدین کے لیے امام ہے. آتے ہیں ساروں کی ایسی تیسی پھیر دیتے ہیں, کلہاڑا بڑے صاحب کے سر پہ رکھ دیتے ہیں, قوم میلہ سے واپس آتی ہے, دیکھتی ہے جو ان کی عزتیں بچایا کرتے تھے ان کی اپنی ٹانگیں ٹوٹی ہوئی ہیں. بڑے پریشان ہو کر کہتی ہے من فعل ہذا, ہمارے مشکل کشاؤں کا بیڑا غرق کس نے کیا؟ سننے والوں نے کہا پورے پنڈ ایک ہی موحد ہے, ایک آدمی ہے ابراہیم, اس کا نام ہے. وہ کہا کرتا تھا زندو اگر تم پیچھے ہٹ جاؤ تو یہ مردے میرا کچھ بگاڑ,
آج بھی اگر آپ عقل کو استعمال کر کے جو یہ اللہ عز و جل نے دی ہے, جنہوں نے بزرگوں کے نام کو کاروبار بنا لیا ہے ان پر پیش کرو, آجی آپ نہیں سمجھتے یہ جو بزرگ قبر میں دفن ہیں یہ بڑی کرنی بھرنی دھرنی والے ہیں, یہ بے اولاد کو اولاد دے دیتے ہیں, یہ مقدموں سے نجات دے دیتے ہیں, یہ بری بری سرکار بری کھوٹی قسمت کرتے ہری, یہ سارا کچھ کرتے ہیں. ان سے پوچھو جی مان لیا یہ بہت کچھ کرنے کے قابل, اولاد بھی دیتے ہیں رزق بھی دیتے ہیں, ہاں مقدموں سے بری بھی کرتے ہیں سارا کچھ کرتے ہیں, ان کے جو دربار پہ اتنا بڑا غلہ پڑا ہے چندے کا اس پہ اتنا موٹا تالا کیوں لگا ہوا ہے؟ بس ایک سوال اور کافی رہے گا, یہ بزرگ یہ بڑی سرکار ہیں, یہ بقول تمہارے داتا صاحب ہیں, یہ بقول تمہارے غوث اعظم ہیں, یہ بقول تمہارے جناب غریب نواز بندہ نواز بندہ پرور ہیں, ان کے لنگر سے دنیا فیض یاب ہوتی ہے, تو چندے والے غلے پر تالا کیوں لگا ہوا ہے؟ پولا جا منہ کر کے کہیں گے نہ لائیے نہ چوری ہو جاتی ہے, پولا جا منہ. میں خود اپنی آنکھوں سے علی حجویری صاحب کے قبر پہ گیا, واللہ العظیم اپنی آنکھوں سے دیکھا, وہاں جوتی جمع کرانے کے لیے باقاعدہ ٹوکن سسٹم چلتا ہے, جس نے اگر لاہور جا کے وہ دیکھا ہوگا تو اسے یاد ہوگا, ٹوکن میں جمع کرواؤ. سبحان اللہ, تمہاری عقلیں کہاں مر گئی؟ تمہارے عقیدے کے مطابق یہ بابا جی داتا بھی ہے, یہ غوث اعظم بھی ہے, یہ بگڑیے بنا دیتے ہیں, یہ بیماروں کو شفا دے دیتے ہیں, یہ اولاد یہ سارا کچھ کر دیتے ہیں, اپنے مزار پہ آنے والے مریدوں کی جوتیوں کے رکھوالے نہیں ہو سکتے؟ یہ چور کو کیوں نہیں پکڑ لیتے؟ یہ درباروں پہ پڑے ہوئے صندوقوں پہ ٹرائسل کے تالے کیوں لگے ہوئے ہوتے ہیں؟ عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے, سمجھ جائے جب مرنے والا مر کے قبر میں دفن ہو گیا, دنیا سے اس کا رشتہ کٹ گیا, اب وہ اگلے جہان میں چلا گیا, ولی اللہ تھا تو جنت میں ہے, اور اگر ولی اللہ نہیں تھا مشرک اور کسی اور حال میں تھا تو اس کی خبر جہنم کا گڑھا بن چکی ہے. دنیا کے بارے میں اس کو علم اور خبر, ابراہیم علیہ السلام نے جب ساروں کو توڑ لیا, انہوں نے کہا جی کس نے کیا؟ کوئی ابراہیم ہی ہے, انہوں نے کتنا بلا لیا, آپ نے کیا؟ کہانی جو یہ پڑا ہے نا بابا, چندے تے لڑائی ہوگی سی تے انہیں کیا سارے نو ختم کر کے میں ہی سب کچھ قبضہ کر لوں. قوم کہنے لگی آپ کو پتا ہے کہ ہم مانتے ہیں یہ ناک پہ بیٹھی ہوئی مکھی کو نہیں اڑا سکتے, یہ قبر پہ پڑی ہوئی چادر نہیں روک سکتے, یہ غلے میں پڑے ہوئے چندے کو کوئی چوری کرنے لگے تو نہیں روک سکتے. ابراہیم کو موقع ملا علیہ السلام, کہا اللہ کو چھوڑ کر ان کو مشکل کشا کہتے ہو جو اپنی قبروں پہ آئے ہوئے چندے کو کنٹرول نہیں کر سکتے؟ کہا اس کو جلا دو. تو جو نبی دعوت توحید لے کر ان نجومیوں کی بستی میں آیا اس کے بارے میں کیسے یقین کیا جا سکتا ہے کہ وہ انہی ستاروں پہ ایمان رکھتا تھا؟ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ وارضہ روایت فرماتے ہیں, مسند احمد کے اندر یہ حدیث موجود ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین انسان جنت میں داخل نہیں ہوں گے, تین انسان, پہلا شراب پینے والا, دوسرا قطع رحمی کرنے والا, اور تیسرا جادو کی تصدیق کرنے والا. اور پہلے آپ نے حدیث سن لی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے علم نجوم کا, ستاروں کا علم حاصل کیا, علم نجوم حاصل کیا, دس شناسی کا علم حاصل کیا, اس نے جادو کا ایک باب سیکھا, اور جس نے جادو کی تصدیق کی, جس نے جادو کا علم سیکھا جادو کی تصدیق کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جادو کی تصدیق کرنے والا اللہ کی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. اسی طرح کفار مکہ عرب کا یہ عقیدہ تھا, یہ چاند منازل طے کرتا ہے, ان کی منزلیں طے ہونے سے ہم پہ بارشیں برستی ہیں, بارش ستاروں کی وجہ سے برستی ہے, چاند کی وجہ سے برستی ہے. مالک عز و جل اس کا بھی انکار کرتے ہوئے قرآن حکیم میں بیان فرماتا ہے وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ, تم شکر کا اظہار اس صورت میں کرتے ہو کہ تم جھٹلاتے ہو, بارش برسانے والا اللہ, رزق دینے والا اللہ, بجائے تم اس دیے ہوئے رزق پہ شکر کرو تم اس نعمت کا تعلق ہی غیر سے جوڑ دیتے ہو.
اس آیت کی تفسیر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک مسند احمد میں ترمذی میں موجود ہے حضرت علی راوی ہے فرماتے ہیں اس آیت میں رزق بمعنی شکر ہے چنانچہ معنی یوں ہوگا کہ تم اللہ کی نعمتوں کے مقابلے میں اظہار شکر کا یہ طریقہ اپناتے ہو کہ تم اس نعمت کا من جانب اللہ ہونے کا انکار کر کے اس کو فلاں ستارے کی طرح منسوب کر دیتے ہو کہ بارش فلاں ستارہ برساتا ہے ہمارے ہاں بھی یہ عقیدہ چلتا ہے نا جی بارش نہیں ہو رہی تھی فلاں بابا جی کی نظر دے کر آئے بارش ہو گئی فلاں پیر صاحب کی قبر پہ چڑھاوا چڑھا کر آئے بارش ہو گئی فلاں مجذوب کے پاس چلے گئے اس نے پتھر اٹھایا چوڑیوں کی طرف لا کر کہا یا می بھیج یا اپنا سہاگ واپس لے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ بارش ہو گئی یہ عقیدہ بد کفار مکہ کا مشرقین مکہ کا اور اس وقت سے یہ چلتا رہا ہے کہ بارش کا تعلق وہ اللہ مالک سے توڑ کر غیروں سے جوڑتے ہیں ہمارے پاکستان میں گجرات میں ایک بابا جی بڑے مشہور ہے وہ کیا کرتے ہیں لال اندھیری چھوڑتے ہیں جب لال اندھیری چلی ہوئی ہو تو جی وہ فلانے بابے نے چھڑی ہے شیعوں کی پچھلے دنوں میں ایک کتاب پڑھ رہا اس کے اندر حضرت علی کے بارے میں ایک روایت موجود کچھ شیعہ امام جعفر کے پاس بیٹھے ہوئے اور جھوٹ ہے امام جعفر رحمت اللہ علیہ کے نام وہ ان جھوٹوں کے جھوٹ سے پاک ہیں کہ انہوں نے کہا بادل گرجے فارعدت السماء وابرقت بجلی چمکی تو امام جعفر نے کہا جانتے ہو یہ کون کرتا ہے اب کیا خیال ہے مسلمانوں بجلی اور بادلوں پہ کنٹرول کس کا ہے اللہ عز و جل کا امام جعفر نے کہا تم جانتے ہو یہ کون کرتا ہے کہا کون کرتا ہے کہا من امر صاحبکم یہ تمہارے صاحب کے کام ہے سارے بادلوں پہ کنٹرول بجلی پہ کنٹرول بارش پہ کنٹرول فقلت من صاحبنا تو کہا اس شیعہ نے میں نے کہا امام جعفر سے وہ ہمارا صاحب کون ہے جس کا کنٹرول بادلوں پہ بجلی پہ پانی پہ بارش پہ کہا ہوا امیر المومنین علی علیہ السلام یہ حضرت علی سارا کام کرتے ہیں یہ زمانہ جہلیت کی بات ہے اور ابو مالک الشعری رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے صحیح مسلم میں یہ حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہالت کی چار باتیں میری امت میں موجود رہیں گی جہالت کی کتنی باتیں چار باتیں میری امت میں موجود رہیں گی اور ان میں سے ایک جسے وہ کبھی نہ چھوڑیں گے اپنے حسب و نسب پہ فخر کرنا اسی سیدوں میں جی شاہ صاحب ہیں ہم زیدی ہیں ہم بخاری ہیں ہم نقوی ہیں ہم عابدی ہیں ہم فلاں ہم فلاں فلاں سید کی سین کو بھی سلام ہے سید کا کیا کہنا ہم ارائی ہیں یہ رشتہ مانگنے جو آیا اے جٹ ہے ارائی دا ویاہ پلا جٹ نال ہو سکتا ہے خود سوچو ہم خان ہیں ہم پٹھان ہیں اے پنجابی نہیں اے کمی کمین ہیں ہم بڑی اعلی ذات کے ہیں یہ جہالت کی باتیں اور آج ہمارے گھروں میں موجود ہیں یا نہیں ناراض نہ ہونا اگر ہو بھی جاؤ تو میں نے چندہ تو مانگنا نہیں آپ سے سید کی بیٹی گھر میں بیٹھی بیٹھی 35 سال 40 سال کی بوڑھی ہو جائے گی اس کا رشتہ کسی جٹ سے نہیں سید ہو میں جی اور سید دا رشتہ غیر سید کیویں ہو سکتا ہے امتی دے گھر ساڈی سیدانی کیویں جا سکتی ہے یہ جہالت کا عقیدہ ہے اسلام اور مسلمانوں کا اس سے کوئی تعلق نہیں ذات پات برادری عزم تاغوت ہے بت ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ امت میں رہے گی اور ہمارے درمیان اجی کوئی رشتہ لب دے ہو بچی جوان ہوگی لیکن خیال کرنا اسی بغل ہاں تے بغلہ جی کران گے بور نہیں گور سال میں اسلام اس کے انکار کرتا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم اللہ کے ہاں شان کس کی ہے سیدوں کی شاہ جی کی اتقاکم جو اللہ سے ڈر گیا وہ اگر موچی بھی ہے نائی بھی ہے اگر اللہ سے ڈرتا ہے اللہ سے اس کا رشتہ قوی ہے وہ ہزار سجدوں پر بھاری ہے یہ جہالت کی بات موجود ہے اور موجود رہے گی دوسروں کے نسب پر طعنہ زنی کرنا جہالت کا عمل ہے آج ہمارے اندر ہے یا نہیں
او جی ہیں سید بڑیا پھر دے میں جاننا مراسی سی پہلے عام عام بیٹھ بیٹھ آجی کتھوں ہون کہندا میں راجپوت ہاں میں جاننا پچھو کمار نے راجپوت کمار نے میں ارے بھائی کمہار ہے تو کمہار آدم کی اولاد نہیں اگر یہ نائی ہے تو آدم کی اولاد نہیں اگر یہ جٹ ہے تو آدم کی اولاد نہیں کوئی بھی ذات ہو سارے انسانوں کا باپ کون آدم علیہ السلام اور آدم کس سے تھے مٹی سے اور ہم کس سے ہیں ذات پات کا اسلام میں کوئی تصور نہیں یہ ہندوؤں کے عقیدے ہیں یہ کفار کے عقیدے ہیں اس دور کے اندر یہ بدعقیدگی موجود تھی جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر کہا تھا کسی عربی کو عجبی پر کالے کو گورے پر کوئی فوقیت یہ دوسری بیماری جو ہمارے معاشرے میں موجود ہے تیسری چیز ستاروں سے بارش کا اعتقاد رکھنا اس دور کے کفار میں موجود تھا اور آج کے کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں میں بھی موجود ہے اسی طرح نوحہ خانی کرنا سینہ کو بھی کرنا بال پھاڑنا سر پیٹنا کسی کی وفات پہ اتنا غم بنانا غم بنانے کی اسلام میں اجازت ہے کیسے منہ سے چیخو پکار آنسو بہ جائے تو رحمت ہے لیکن سینہ پیٹنا نوحہ کرنا محرم میں کالے کپڑے پہن کے روڈ پہ آ گئے یا حسین یا حسین یا حسین ایک بندہ مر گیا پتہ نہیں کی مصیبت آ گئی اسلام کو اس عمل کے ذریعے بزدلوں کا دین بنا کر پیش کیا جاتا ہے کہ مسلمانوں کا اگر ایک بندہ مر جائے نا تو یہ ساری عمر قیامت تک پیڑتے رہتے ہیں کہ ہمارا حسین کیوں مر گیا ارے تم حسین کی بات کرتے ہو حسین کے نانا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لو اددت ان اقتل فی سبیل اللہ میرا جی چاہتا ہے کاش میں اللہ کے راستے میں شہید ہو جاؤں پھر زندہ کیا جاؤں پھر شہید ہو جاؤں پھر زندہ کیا جاؤں پھر شہید ہو جاؤں پھر زندہ کیا جاؤں پھر شہید ہو جاؤں یہ تو حسین کے نانا کی خواہش تھی اگر حسین رضی اللہ عنہ وردہ شہید ہو گئے تم پیٹ پیٹ کے یہ کہتے ہو ہمارا بندہ کیوں مر گیا اگر وہ شہید ہو گئے شہادت کے مقام کو پا گئے تم نہیں سمجھتے وہ جنت کے اعلیٰ ترین مقام پہ پہنچ گئے حسین رضی اللہ عنہ وردہ جنت کے نوجوانوں کے سردار حسین نوحہ خانی کرنا ماتم کرنا سینہ کو بھی کرنا اور اب تو زنجیروں سے کرتے ہیں کوئی تلواروں سے کرتا ہے ہم کہتے ہیں بے وقوف ہو یہ تلواروں سے تم کیوں کرتے ہو اچھا طریقہ تلوار ہمارے ہاتھ میں دو تم سامنے آؤ مڑ کے لوڑ ہی نہیں پینی ایک ہی باری کام ختم ہو جائے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نوحہ خانی کرنے والی عورت قیامت کے دن کھڑی ہوگی اس کو کارکول کا لباس خارج کا لباس پہنایا جائے گا کوئی مر جائے تو سپیشل رونے والی کو گاؤں میں سے بلایا جاتا ہے انہوں بلا کے رہو چنگا روندی تو رواندی وہ آ کے ویڑ پاندی ہائے وے چھوٹے چھوٹے بچے سن کیوں مر گیا بھائی مر گیا تو اس کا وقت آ گیا مبلا ختم یہ نوحہ کرنا جہالت کے دور کی بات ہے جو آج بھی موجود ہے اس حدیث میں جاہلیت کی تیسری چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو گنوائی وہ یہ عقیدہ رکھنا کہ بارش ان ستاروں کی وجہ سے ہوتی ہے فلا ستارہ بارش برساتا ہے فلا ستارہ بارش برساتا ہے اور یاد رکھیے ستاروں کے بارے میں یہ اعتقاد رکھنا اگر یہ اعتقاد رکھا جائے کہ بارش برسانے والا ہی ستارہ ہے ستارے کے حکم سے بارش ہوتی ہے یا علی کے حکم سے بارش ہوتی ہے یا فلا بابا جی کے حکم سے بارش ہوتی ہے اگر ان کے حکم پر اعتقاد رکھ لیا جائے ایسا اعتقاد رکھنے والا کفر کر رہا ہے ایسا اعتقاد رکھنے والا کافر ہے جو اللہ عز و جل کی نعمت کو غیر اللہ کی طرف منسوب کرتا ہے کیونکہ کفار مکہ کا بھی یہ عقیدہ نہیں تھا قرآن بیان فرماتا ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَن نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ مِن بَعْدِ مَوْتِهَا لَيَقُولُنَّ اللَّهُ اگر ان کفار مکہ سے بھی پوچھو آسمان سے پانی اتار کر مردہ زمین کو زندہ کرنے والا کون تو وہ بھی کہیں گے اللہ اور اگر یہ رکھا جائے
کہ نہیں بارش برسانے والا ستارہ ہے لیکن اصل اس کا مالک اللہ ہے، سبب یہ ستارہ بن جاتا ہے، تو یہ عقیدہ رکھنا بھی حرام ہے، یہ عقیدہ رکھنا بھی حرام ہے، شریعت میں اس کی بھی اجازت نہیں ہے۔ دنیا میں جو کچھ ہے اس کا کنٹرول کس کے پاس ہے؟ اللہ عز و جل کے۔ بارش کب برسانی ہے؟ وہ برسانے والا اللہ۔ اس بارش سے کیا کچھ پیدا ہونا ہے؟ وہ پیدا کرنے والا اللہ عز و جل۔ اور سوچئے جو ستارے کو پکارے اور ستارے سے بارش کا عقیدہ رکھے وہ تو کافر ہے، اور جو مردوں کو پکارے، جو قبروں کو پکارے، جو بے جان لاشوں کو پکارے جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون، جو مر کر قبر میں دفن ہو گئے ان کا اگلا سسٹم، اگلا جہان، برزخ کی زندگی شروع ہو گئی، ان کو اب دنیا کی زندگی کا شعور نہ اٹھائے جانے کا پتا ہے نہ زندگی کا شعور ہے، ان کا تو معاملہ ہی اگلا شروع ہو گیا۔ جو ان کو پکارے، ان سے رزق مانگے، خواجہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا، اس طرح کے جملے کہے تو ان کے بد عقیدہ ہونے میں کوئی شک نہیں، کیونکہ دینے والا اللہ، روکنے والا اللہ، بارش برسانے والا اللہ، برسی ہوئی بارش سے انگوری نکالنے والا اللہ، انگوری کے ذریعے رزق کا بندوبست کرنے والا اللہ عز و جل۔ تو توحید کا عقیدہ یہ ہے کہ اپنے رشتے کو اللہ عز و جل سے مضبوط کیا جائے، اللہ سے تعلق جوڑا جائے، اور اس مالک کے علاوہ جن چیزوں سے لوگوں نے اپنا تعلق جوڑ لیا ہے اس کو توڑ دیا جائے۔ آئیے صحیح بخاری کی حدیث کو سنیں اور پھر اپنے عقیدوں کی اصلاح کریں۔ میری ایک بات کو ہمیشہ یاد رکھیے، اللہ کے لیے، اللہ کا واسطہ دے کر آپ کو یہ بات کہتا ہوں، اگر بات میں کروں محمد کریم کی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر بات میں کروں اللہ عز و جل کے قرآن کی، تو پھر اللہ اور اس کے رسول کی بات پر ایمان لے آئیے۔ اگر ہماری زبان سے آپ جملہ سنو فلاں بابا جی نے کہا، فلاں شیخ جی نے کہا، فلاں پیر جی نے کہا، فلاں ملا جی نے کہا، فلاں امام جی نے کہا، تو اللہ کی قسم یہ بات شیطان کی بات ہے، اس کو دیوار میں دے ماریے۔ اور اگر ہم کہیں لوگوں کائنات میں سب جھوٹے ہو سکتے ہیں، نہ عرش والے کی بات جھوٹی ہے، نہ مدینے والے کی بات جھوٹی ہے، تو پھر اس دعوت پر لبیک کہیے، اس کو سینے سے لگائیے، اس کو دل میں اتاریے، کیونکہ نجات وہ پائے گا جو پوجے عرش والے کو، پوجے مدینے والے کو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیے، بخاری و مسلم میں ہے، زید بن خالد رضی اللہ عنہ وردہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے مقام پہ فجر کی نماز پڑھائی، جبکہ اس رات کو بارش ہوئی تھی۔ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام، جب بھی سنو گے اللہ کی قسم ہماری زبان سے دو ہی باتیں سنو گے، اللہ نے یہ کہا، رسول اللہ نے یہ کہا، تیسری ہستی کو ہم جانتے، کیونکہ ان سے جھوٹ سرزد ہو سکتا ہے، غلط کہہ سکتے ہیں، پیر ہو، فقیر ہو، ملہ ہو، امام ہو، شیخ ہو، ان کی گارنٹی عرش والے نے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گارنٹی کس نے دی ہے؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، ہر بندہ اپنی مرضی سے کلام کرتا ہے، محمد رب کی مرضی سے کلام کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے نبی نے فجر کی نماز پڑھائی، رات بارش ہوئی تھی، سجدہ بارش والی جگہ پہ ہوا، اور کہا تم جانتے ہو تمہارے رب نے مجھے کیا کہا ہے؟ صحابہ نے پوچھا اس کا علم تو اللہ اور اس کے رسول کو ہی ہے، فرمایا مالک فرماتا ہے کچھ بندے آج مجھ پر ایمان کی حالت میں صبح کیے ہیں، کچھ لوگ صبح کیے حالت ایمان میں، اور کچھ لوگوں نے صبح کی حالت کفر میں۔ سبحان اللہ، ایک بارش کا برسنا انسان کو کفر سے، ایمان سے کفر کی وادی میں لے جاتا ہے۔ کچھ لوگوں نے صبح کی مومن ہو کر،
کچھ لوگوں نے صبح کی کفر کر کے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیسے؟ کہا جس نے یہ کہا یہ بارش اللہ کا فضل ہے، یہ بارش اللہ کا کرم ہے، یہ بارش اللہ عز و جل نے برسائی ہے، اس نے زمین کو پانی پلایا، اپنی مخلوق کو پانی پلایا، اصبحوا بی مؤمنن، یہ تو مومن ہو گئے. اور جس نے کہا کہ نہیں یہ بارش فلاں ستارے نے برسائی ہے، فلاں ستارے کے سبب سے یہ بارش برسی ہے، اور جس نے یوں کہا کہ یہ بارش فلاں اور فلاں ستارے نے دی ہے، انہوں نے رب کے ساتھ کفر کیا. اخبار جہاں میں یہ اشتہار پڑھ کر میرا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا؟ اس کے مطابق پتھر خریدنے والوں، عقیق خریدنے والوں، اس کے مطابق عقیدے بنانے والوں، ایک جملے پہ غور کرو. اللہ کے نبی فرما رہے ہیں جس نے یہ کہا یہ بارش فلا ستارے نے برسائی ہے، وہ اللہ کے ساتھ کفر کی حالت میں بیدار ہوا. ثابت ہوا کہ بارش کے نزول کو اللہ کی تخلیق سمجھنے والا اگر بارش کی نسبت ستارے کی طرف بھی کر دے تو اس نے کفر کا ارتکاب کیا، لیکن یہ شرک اصغر ہے. جبکہ ستاروں کو بارش کا خالق اور فاعل سمجھنے والا وہ کفر اکبر کر رہا ہے. اس زمین کا مالک، اس زمین کا خالق، ستاروں کا خالق، آسمان کا خالق، زمین کا خالق، بارش کو برسانے والا، انگوریے پیدا کرنے والا، اولاد دینے والا، رزق دینے والا، وہ صرف ایک اللہ عز و جل ہے. اس سے اپنے تعلق کو جوڑو، اس سے مانگو، اس سے سوال کرو، اس سے محبت کرو، اس پر بھروسہ کرو، اس سے امیدیں لگاؤ. اور جو اپنے رب پر بھروسہ کرے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر بھروسہ کر لیتا ہے اللہ پھر اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں توحید کا فہم عطا فرما، اللہ ہمیں شرک کی غلاظتوں سے، نجاستوں سے پاک فرما، اللہ ہمیں ہر طرح کی بدعقیدگی سے محفوظ فرما، ہمیں زندہ رکھ ایمان پر، ہمیں موت دے توحید پر. اللہ اس حال میں اپنے پاس بلانا، تو ہم سے راضی ہو، ہم تجھ سے راضی ہو. اللہ ہمارے بڑے گناہ ہیں، اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اللہ ہم میں جن مسلمان بھائیوں پر قرضہ ہے اپنی رحمت سے ادا فرما دے. اللہ جن مسلمانوں کے اوپر قرضہ ہے اپنی رحمت سے ادا فرما دے. اللہ جو پریشان ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے. اللہ جو بے اولاد ہے ان کو اولاد عطا فرما دے. اللہ جو بے اولاد ہے ان کو اولاد عطا فرما دے. اللہ ہماری زندگی میں، اللہ ہماری زندگی میں سکھ عطا فرما دے. اللہ ہمیں دین کے لیے فکر کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ دین سیکھنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ دین سیکھتے اور سکھاتے ہوئے اپنے پاس بلا لے. اس حال میں موت دینا مالک، اے اللہ اس حال میں اٹھانا، تو ہم سے راضی ہو، ہم تجھ سے راضی ہو. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. یہ سوال ہے کسی ایسی مسجد کی تعمیر کے لیے مالی مدد کرنا جس مسجد کا امام اور جو مسجد بنائی جا رہی ہے اس کے لوگ شرک کی حالت میں ہوں، غیر اللہ کو پکارتے ہوں، قبروں پہ سجدے کرتے ہوں، قبروں کا طواف کرتے ہوں، مرنے والے بزرگوں کے نام سے مدد کا سوال کرتے ہوں، تو یہ بھائی مسجد بنانے والا شرک کی حالت میں ہے اور مالک عز و جل کا فیصلہ ہے لا یغفر ان یشرک بہ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ. اللہ شرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا، اس کے علاوہ جس گناہ کو چاہے گا معاف کر دے. تو یہ مسجد بنانے والے قبر پرست ہیں، قبروں کو پوچھتے ہیں، مردوں کو پکارتے ہیں، بے شک اپنے خیال میں وہ اللہ کا گھر بنا رہے ہیں لیکن حقیقت میں وہاں اللہ کے ساتھ شرک ہوگا، تو ایسے گھر کے اندر چندہ دینا، پیسے دینا جائز نہیں ہے. منافقین نے مسجد ضرار بنائی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، سبب اس کا مسلمانوں میں افتراق اور اختلاف تھا، اس مسجد کو گرا دینے اور جلا دینے کا حکم ملا تھا. اگرچہ وہ مسجد تھی لیکن اس کی اساس تقویٰ نہیں تھی، اس کی اساس کچھ اور تھی. جب ایسی مسجد بنائی جائے جہاں سے یا علی مدد یا رسول اللہ مدد کے نعرے لگے،
جہاں مردوں کو داتا اور مشکل کشا اور حاجت روا کہے جانے کا سبق ملے تو قرآن حکیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمیں ان کے ساتھ تعاون کرنے کی اجازت نہیں دیتی کیونکہ حکم کیا ہے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان نیکی کے کام میں مدد کرو برائی کے کام میں مدد نہ کرو اس کو یوں ہی مثال لے لو اللہ کے نام پہ کیسٹیں بانٹی جا رہی ہیں دین سکھانے کی ایک کیسٹ جو توحید کی دعوت دیتی ہے اور ایک کیسٹ شرک کی دعوت دیتی ہے آپ نے کہا جی ہے تو اللہ کا نائی مولوی تو دو پاس ہی نے کیڑی ونڈو گے جس میں دعوت توحید ہوگی جس میں قرآن کی باتیں ہوں گی اور جس میں اللہ اور اس کے رسول کے خلاف باتیں ہوں گی اس کیسٹ کو آپ نہیں بانٹو گے تو وہ مرکز بنانا کیسے جائز ہے جہاں پر اللہ کے انبیاء کو اللہ کے نور کا ٹکڑا سمجھا جائے جہاں پر یہ آواز لگے اذان سے پہلے الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے اور ان پر سلامتی ہو اور یہ قرآن حکیم ہمارے ہاتھ میں ہے سورۃ کہف 16 پارا آخری آیت گھر جا کے گھر میں رکھے ہوئے قرآن کو کھول کے پڑھیے مالک اعلان کرواتا ہے قل اے نبی کہہ دو قل انما انا بشر مثلکم میں تم جیسا انسان ہوں یوحا الیہ انما الہکم الہ واحد مجھ میں اور تم میں فرق یہ ہے کہ وہی جب بھی آتی ہے وہ رسول اللہ پر آتی ہے کسی اور پر نہیں آتی مجھ میں اور تم میں فرق کیا ہے پوری کائنات کو ایک پلڑے میں ڈال دیا جائے اور امام کائنات کو ایک پلڑے میں ڈال دیا جائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پلڑا کائنات پہ بھاری ہے لیکن نبی بشر ہے دو آنکھیں ایک منہ دو کان دو ٹانگے دو ہاتھ دو پاؤں پیٹ وہ تمام چیزیں ایک انسان کے ساتھ ہوتی ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ کا باپ ہے تو نبی کے باپ بھی تھے آپ کی ماں ہے تو رسول اللہ کی والدہ بھی تھی آپ کے چچا ہے تو نبی کی چچا بھی تھی آپ کی بیٹی ہے تو رسول اللہ کی بیٹی تھی آپ شادی کرتے ہو تو نبی نے بھی شادی کی آپ کے بچے ہوتے ہیں تو نبی کے بچے تھے آپ کو بھوک لگتی ہے تو نبی کو بھی بھوک لگتی ہے آپ کو تکلیف آتی ہے تو نبی کو بھی بخار ہوتا تھا ہے بشر لیکن کائنات میں اس جیسا کوئی اور نہ پیدا ہوا ہے نہ ہوگا نہ ہو سکتا ہے اولاد آدم کے سردار محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم لیکن جب نبی نے کہہ دیا لا تترونی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم مجھے میری شان سے ایسے نہ بڑھا دینا جیسے عیسائیوں نے عیسیٰ کو بڑھا دیا تھا میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ کا رسول اب جس مسجد میں یہ آوازہ لگے کہ نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے نور من نور اللہ ہے یہ عقیدہ شرک کا عقیدہ ہے قرآن بیان کرتا ہے سورۃ مریم ہے آیت نمبر 90 ہے گھر رکھے ہوئے قرآن کو کھول کے پڑھنا تکاد السماوات یتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا قریب ہے آسمان پھٹ جائے زمین پھٹ جائے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے ظالموں نے اللہ کا بیٹا بنا دیا تو جہاں یہ عقیدے پھیلائے جائیں وہاں تعاون کرنا حرام ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری ورکشاپ ہے لوہے کی ہر وقت شور و غل رہتا ہے کیا اس میں ہم قرآن حکیم کی تلاوت لگا سکتے ہیں شور بھی بہت ہے دوسری بات یہ کہ کیسٹ کی آواز اونچی ہوتی ہے اس لیے آدمی جب حمام میں جاتا ہے تو تلاوت کی آواز وہاں بھی آتی ہے کیا یہ جائز ہے کہ آدمی حمام میں بیٹھا اور تلاوت کی آواز بھی اس کے کانوں میں کوئی حرج نہیں آپ ورکشاپ میں ہیں ورکشاپ میں کام ہو رہا ہے اور شور ہے لوہا کٹ رہا ہے آ رہا ہے گر رہا ہے لیکن آپ اپنے پاس اونچی آواز سے تلاوت لگا دیتے ہو اور آپ اس کو سنتے رہتے ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں اور آپ ہی ہو آپ باتھ روم جانے لگے ہو تو اس کو بند کر دو واپس آؤ تو پھر جہاں سے چھوڑی تھی وہیں سے سننا شروع کر دو واللہ اعلم سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و